نیب لاہور میں عوامی مسائل سننے کے لیے کھلی کچہری کا انعقاد۔ سائلین نے ہاؤسنگ سیکٹر سے متعلق شکایات کے انبار لگا دیے۔ ڈی جی نیب لاہور شہزاد سلیم بولے، ملک کی ترقی کی ضمانت کرپشن کی لعنت سے چھٹکارا ہے، عوام ملک سے بدعنوانی کے خاتمے کے لیے نیب سے بھرپور تعاون کریں۔ ملتان روڈ پر شاہنور اسٹوڈیو کے قریب کسٹم ہاؤس کے ویئر ہاؤس میں آتش زدگی، ایک ٹرک اور تین گاڑیاں جل کر تباہ۔ ریسکیو ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا۔ پنجاب میں قبضہ مافیا کے خلاف سخت کارروائیوں کا فیصلہ۔ قبضہ مافیا کی تفصیلات اکٹھا کرنے کے لیے پنجاب اسمبلی کی اسپیشل کمیٹی نے سر جوڑ لیے۔ اسپیشل کمیٹی ون نے بورڈ آف ریونیو کے اعلیٰ حکام کو طلب کر لیا۔ مسلم ٹاؤن کے رہائشی سیوریج کے گندا پانی جمع ہونے کے خلاف سراپا احتجاج۔ تین ہفتے سے سیوریج کا پانی جمع ہے، بارہا درخواستوں کے باوجود کوئی سنوائی نہیں ہوتی۔ مظاہرین کی انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی۔ اور پولیس کا جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن۔ اسلام پورہ میں ڈالفن اسکواڈ کی کارروائی، گن پوائنٹ پر ہونے والی واردات ناکام بنا دی، ملزمان گرفتار۔